अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का बहुत करम है। आज मैं आपके साथ घर के हवाले से कुछ ज़रूरी काम शेयर करूँगी जो हमें रमज़ान के आने से पहले कर लेने चाहिए। जैसे हम फूड प्रेपरेशन करते हैं वैसे ही घर के कामों को पहले से प्रेप कर लेना चाहिए। प्रेपरेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी काम की तैयारी कर लेना। भी काम को आने से पहले अगर हम टाइम से पहले उसको मैनेज कर लेते हैं तो उसको प्रेपरेशन यानी तैयारी कहते हैं। तो ये तैयारियां हमारी किस लिए होती हैं? सिर्फ इसीलिए हम ये प्रिपरेशन करते हैं ताकि हम अपने काम को जो है 100% अपना दे सकें। जैसे कि रमज़ान का महीना सिर्फ़ और सिर्फ इबादत के लिए अल्लाह पाक ने हमें तोहफ़ा दिया है, जिसको हम सिर्फ खाने पीने और दावतों में, और जो आखिरी दिन रह जाते हैं रमज़ान के, उसको हम ईद की तैयारियों में ज़ाया कर देते हैं तकरीबन। ये तैयारियां अगर हम पहले से कर लें तो रमज़ान का बाबरकत महीना हम खूब अच्छे से गुजार सकते हैं, बल्कि खूब इंजॉय कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमने ये अहद भी करना है कि हमने थकना बिल्कुल भी नहीं है। माह रमज़ान में हमने बिल्कुल नहीं थकना, ना इबादत से, ना नींद की कमी से, ना इफ्तारी बनाने से। यहाँ ये क्या होता है कि हम अभी पहला रोज़ा शुरू होता है तो हम ये कहना शुरू हो जाते हैं कि आज पहला रोज़ा है इसलिए थोड़ा फ़ील हो रहा है, रात को इबादत की है, तरावी पढ़ी है तो थकावट सी हो रही है। बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहना अपनी ज़ुबान से। अल्लाह पाक दिलों के हाल जानता है, वो आपकी थकावट को भी चुटकियों में ख़त्म कर देंगे। और ऐसी इबादत का क्या फ़ायदा कि जो हम हर वक्त ये इजहार करते रहेंगे हम थोड़ा थक गए हैं, आज पहला था, आज दूसरा था, आस्ता आस्ता ईजी हो जाएंगे। अब ये बिल्कुल नहीं कहना, खूब इंजॉय करना है रमज़ान को और बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में गुजारना है। यहाँ पर मेरी कुछ टिप्स हैं जो अगर आप भी फॉलो करेंगे तो आपके लिए भी रमज़ान का महीना जो है बहुत ईजी रहेगा। सबसे पहले स्टेप नंबर 1 पर आ जाते हैं कि कुरान पाक को किसी ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर घर के सब अफराद आसानी से लेकर पढ़ सकें और हर वक्त आपकी आंखों के सामने रहे, ताकि आपको जब भी आप बावज़ू हों तो आप लेकर पढ़ सकें। और स्टेप नंबर 2 है यहाँ पर कि घर के जितने भी मसले हैं उन सबको इकट्ठा करके हाथ पे वॉश कर लें एक दफ़ा अच्छे से, और कोशिश करें कि हर फ़र्द के हिसाब से इसका मसला हो या उनके रूम में हो, या फिर जितने भी अफराद हैं घर के उस हिसाब से कम मसले आपके घर पे मौजूद हों। क्योंकि अफ्तारी के टाइम और सहरी के टाइम थोड़ा अफरा तफरी का आलम होता है, सबका दिल यही होता है कि उनको जल्दी से वो नमाज अदा करें और अपना दूसरा काम शुरू करें। तो इसलिए कोशिश करें कि घर के अफराद के हिसाब से मसले हों ताकि वो अफरा तफरी ना मचे। और स्टेप नंबर 3 है यहाँ पर कि अपने कपड़ों की अलमारी को और अपने बच्चों की, घर के जितने भी अफराद हैं उनकी अलमारी को अच्छे से सेट कर लें। सारे कपड़े कोशिश करें कि सब वॉश किए हुए हों, बिल्कुल पाकीज़ा हों। और ख़वातीन जो हैं वो अपनी चादरें, या बच्चियों के लिए अपनी चादरें 2-3 जो हैं एक्स्ट्रा जो साफ़ और बड़ी चादरें हों वो नमाज के लिए खसूसन अलग करके रख दें, वॉश करके अच्छे से उनको। और स्टेप नंबर 4 है हमारा यहाँ पर कि अपने बाथरूम्स में अच्छे अच्छे बॉडी शावर्स और शैम्पू ला कर पहले से रखते हैं, और हर रोज़ आपने ये तहैया करना है कि ख़ुद भी शावर लेना है और बच्चों को भी ये रिकमेंड करना है कि हर रोज़ वो स्पेशली रमज़ान में आपने ज़रूर शावर लेना है। इससे क्या होगा कि आपका रोज़ा जो है बहुत अच्छे से गुजरेगा, बहुत एनर्जेटिक महसूस करेंगे, हर दिन आप अपना रमज़ान जो है खूब इंजॉय करेंगे। और यकीन करें कि बिल्कुल भी सुस्ती और कमज़ोरी आपके करीब भी नहीं आएगी, और सारी फैमिली आप बहुत हैप्पीली अपना रमज़ान जो है खूब अच्छे से इंजॉय करेंगे, और बिल्कुल अपनी डेली बेसिस पे जो आप काम करते हैं वो बिल्कुल प्रॉपर वैसे ही तरीके से कर सकेंगे, बल्कि उससे भी बेहतर है जैसे कि आप पहले करते थे। क्योंकि माह रमज़ान है तो इसलिए अपने बाथरूम को ऑर्गेनाइज़ कर लें, टॉवल्स वगैरह धोकर, और अपने अच्छे अच्छे बॉडी शावर्स ला कर पहले से रख लें, ठीक है। और स्टेप नंबर 5 है कि अच्छी अच्छी फ्रेगनेंस वाली कैंडल्स ले आएँ घर में। क्योंकि पहले अगरबत्ती वाले ज़माने हुआ करते थे, लेकिन अब वो जो है पता नहीं उनकी स्मेल इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि वो दिमाग में फिर निकलती ही नहीं है सारा दिन आप उससे, बल्कि हैवी हो जाता है आपका दिमाग। तो आजकल बहुत अच्छी अच्छी फ्रेगनेंस वाली कैंडल्स निकली हुई हैं, तो वो आप ख़रीद सकते हैं पहले से। वो ख़रीद कर ला के रख लें, और कोशिश करें कि जब भी आप सहरी कर लें, इफ्तारी कर लें, या पूरा ओवरऑल जैसे भी आपका दिन गुजरता है, आप कैंडल्स का इस्तेमाल करें। इससे जो उसकी जो फ्रेगनेंस है वो आपको रिफ़्रेश रखेंगी और आपका मूड बहुत अच्छा रहेगा। बिल्कुल ये डिज़ीनेस और इस तरह की चीज़ें जो आपके दिमाग पे बिल्कुल हावी नहीं होंगी। और दूसरा एक अच्छा सा माहौल क्रिएट होगा, तो आपको दिल से अंदर से खुशी होगी और रमज़ान को अच्छे से एंजॉय कर सकेंगे। और स्टेप नंबर 6 है हमारा कि अपने घर के जितने भी बेडरूम्स हैं उनकी बेडशीट्स के 2-2 3-3 सेट्स जो हैं वो पहले से अरेंज करके रख लें, उनको अच्छे से वॉश करके बिल्कुल
رکھ لیں. اور میں یہاں پر ریکمینڈ کروں گی کہ جو دل کے آپ کے قریب بیڈ شیٹس ہیں نا وہ رکھیں اس رمضان کے مہینے میں، تاکہ اس مہینے میں ہم نے کوشش کرنی ہے جتنا ہم خود کو خوش رکھ سکیں اور جتنا انرجیٹک رکھ سکیں، جو چیزیں آنکھوں کو اچھی لگتی ہیں وہ اپنے قریب رکھیں. اور یہاں پر زیادہ نہیں تو کم از کم 2 بیڈ سیٹس تو آپ کے پاس ضرور رکھے ہوئے ہونے چاہیے، کیونکہ یہ مہینہ ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے فالتو چیزوں میں ضائع نہیں کرنا، دھونے دھلانے میں ہم نے پورا پراپر اپنی عبادت کو وقت دینا ہے. اور سٹیپ نمبر 7 ہے کہ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے اچھی اچھی سی دینی بکس خرید لیں پہلے سے، اور جب بھی بچوں کے ساتھ بیٹھیں تو ان کو دینی قصے اسپیشلی رمضان کے حوالے سے، رمضان کی اہمیت اور خاصیت کے بارے میں سنائیں یا بتائیں، اور بس رمضان کے متعلق ہی بتائیں، کیونکہ بچوں کے ذہن بہت معصوم ہوتے ہیں، ان کو اتنا ہی سمجھائیں جتنا وہ آسانی سے سمجھ سکیں. اور یہاں پر ایک اور بات کہ بچے اکثر ضد کرتے ہیں، ان کی ایج اتنی نہیں ہوتی لیکن وہ ضد کرتے ہیں کہ ہم نے آپ کے ساتھ روزہ رکھنا ہے، تو بچوں کو کچے روزے رکھوانا شروع کر دیں. کوئی بات نہیں اگر دن میں ان کا برقرار نہیں رہتا روزہ، تو کوئی مسئلہ کی بات نہیں، لیکن یہ ہے کہ ابھی سے ان کو عادت ہونی شروع ہو جائے گی اور وہ ان کے دل میں جو ہے روزے کی اہمیت اور فضیلت جو ہے وہ پیدا ہونی شروع ہو جائے گی. اور سٹیپ نمبر 8 ہے ہمارا کہ رمضان میں ہم نے جو بھی صدقہ خیرات کرنا ہے اسے لکھ کر رکھ لیں پہلے سے. زکوٰۃ وغیرہ کا حساب لگا لیں کہ کیا ریٹ چل رہے ہیں، اس حساب سے اس رقم کا اندازہ لگا کر رقم بھی علیحدہ کر کے رکھ دیں، کیونکہ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے نا نیت کا کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. نیت کر لیں گے تو اللہ پاک خود ہی اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا دیتے ہیں. تو آپ نے زکوٰۃ اور فطرانہ جو بھی صدقہ خیرات نکالنا ہے اس کو الگ سے پہلے ہی اسپیسیفک اس کی رقم جو ہے الگ سے رکھ دیں، تاکہ بعد میں آپ اس مسئلے میں بھی اپنا ٹائم ضائع نہ کریں. اور کیونکہ اس مسئلے کو لے کر ڈسکشن ہوتی ہے بہت، پھر حساب لگایا جاتا ہے، پھر رشتہ داروں سے پتہ کیا جاتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو اس لیے پہلے سے سمجھداری سے کام لیں اور اپنے یہ پہلے سے معاملات جو ہینڈل کر کے رقم جو ہے الگ کر کے رکھ لیں، تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنا جو توجہ ہے وہ اپنی عبادت کی طرف اور ذکر و اذکار کی طرف لگا. تو یہاں پر پوائنٹ نمبر 9 ہے ہمارا کہ گھروں کی صاف صفائی جو ہے اچھے سے کر لیں، جو ڈیپ کلیننگ ہوتی ہے نا وہ کر لیں، در و دیوار صاف کر لیں، اپنے پردے وغیرہ واش کر لیں پہلے سے. گھر بالکل نا ایک مہکا ہوا گھر لگے اور ایک پراپر لک آئے کہ بالکل کلین ہے، آپ کو کسی چیز کو کرنے کی جو ڈیپ کلیننگ ہے اس کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور ڈیلی بیسس پہ جو صفائیاں ہوتی ہیں وہ تو کرنی ہی ہیں ہم کو، اور کرنی بھی چاہیے، کیونکہ یہ مہینہ ہم نے یہ ظاہر کرنے میں نہیں لگانا کہ ہم تھکے ہوئے ہیں. ہم نے اپنی جو ڈیلی بیسس کے کام ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ ہی کرنے ہیں. اور صرف یہ کہ ڈیپ کلیننگ جو ہے وہ آپ کو پہلے سے کر لینی چاہیے، تاکہ بہت زیادہ لوڈ آپ کا کاموں کا جو ہے آپ پر نہ پڑے. اور یہ مہینہ جس چیز کے لیے ہمیں ملا ہے ہم اسی چیز میں اپنا لگائیں، اپنی انرجی، اپنی توجہ، فوکس سب کچھ اسی پہ لگائیں. فار ایگزامپل کہ میں نے اب کچھ دن پہلے آپ لوگوں سے ولاگ میں شیئر کیا تھا کہ میں اپنے گھر کی ایک دیوار کو ہم رینوویشن کر رہے ہیں. میں بہت تنگ ہو رہی تھی اس سے، اور میرا یہ خیال تھا دل سے کہ رمضان کے آنے سے پہلے مجھے یہ بالکل پراپر کلین اور اچھی لک میں چاہیے. یہ نہ ہو کہ سارا رمضان میں اسی کے بارے میں سوچتی رہوں کہ اس کا کب ہوگا. تو ہمیں کوئی بھی بندہ نہیں اویلیبل ہوا اس وقت پہ، تو ہم نے خود ہی اس کا سارا سامان لا کے اس کو رینوویشن اس کی کر لی ہے، اور الحمدللہ بہت اچھے سے ہے. تو اس طرح کے جو کام ہیں ان کو پہلے سے ختم کر لیں، تاکہ وہ ماہ رمضان میں بھی آپ کو یہ چیزیں جو ہے اریٹیٹ نہ کریں. تو سٹیپ نمبر 10 ہے ہمارا کہ اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر لیں اس مہینے میں، کہ ہم نے ہر قسم کے غیر ضروری کام سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں گے، جیسے کہ دوستوں کے ساتھ فون پر لمبی لمبی باتیں کرنا ہے، ڈسکشن کرنا کسی بھی چیز کے بارے میں، یا بہت زیادہ دعوتوں کے سلسلے یا آنا جانا. یہاں پر میں یہ سجیشن دوں گی آپ کو کہ افطاری وغیرہ بے شک آپ چاہتے ہیں تو ضرور کروائیں، بلکہ یہ بہت ثواب کا کام ہے، مگر ہر روز کی دعوتوں پر اپنا یہ قیمتی وقت ضائع نہ کریں. کوئی ایسا دن طے کر لیں کہ جس میں آپ سب کو ایک ہی ساتھ انوائٹ کر سکیں، نہ ان کا ٹائم ضائع ہو نہ آپ کا ٹائم ضائع ہو. کیونکہ اس مہینے میں اپنے کوشش کرنی ہے کہ جتنا زیادہ ٹائم ہو سکے، جتنا زیادہ فوکس ہو سکے، آپ اپنی عبادت اور ذکر اذکار میں ٹائم لگائیں، کیونکہ یہ مہینہ ہمیں اللہ پاک نے اسپیشلی عبادت کرنے کے لیے دیا ہے. تو جتنا ہو سکے دنیا داری سے دور رہیں اور زیادہ سے زیادہ وقت اپنی عبادت میں گزاریں، تاکہ ہم خود کو، اپنی روح کو فریش کر سکیں، اللہ پاک بھی ہم سے خوش ہوں، اور ہم سب کو رمضان کی جو لذتیں ہیں ہم انجوائے کرنے کے لیے ہمیں اللہ پاک توفیق دیں، ہمیں عبادت کرنے کی توفیق دیں. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر آپ نئے ہیں تو چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیجیے گا. اس سے جو بھی رمضان کی اپ کمنگ ویڈیوز آئیں گی فوڈ پریپریشن کی یا رمضان کی ویسی پریپریشن کی، تو وہ بھی آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا. اور رمضان کو
ہو، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم رمضان کو صحت مند اور تندرست ہو کر اچھے سے انجوائے کر سکیں، سب مل کر انجوائے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور یہاں پر ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔